खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली बबरकत कदूस और फतहमंद मुबारक नाम में मेरे तमाम बहनों भाइयों की, खादमीन की और सुनने वाले तमाम तर सामाइन की सलामती चाहता हूं। मैं आप सबों का भाई खुदावंद का खादिम पास्टर आरिफ रजा गिल आज शाम एक बार फिर से आप सबों के दरमियान खुदावंद की खूबसूरत जिंदगी बख्श आवाज को लेके हाजिर हूं। और मैं खुदावंद का शुक्र गुजार हूं कि इन दिनों में हम लोग बड़ी खूबसूरती के साथ और बड़ी तफसील के साथ रोजों के बारे में सीखते जा रहे हैं। और आज रोजों के इस तालीमी सेशन का तीसरा दिन है। जी, तीसरा दिन इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज इसका थर्ड पार्ट है। पिछले कुछ दिनों से हम रोजों के बारे में जो तालीमी सेशन थे इसको कंटिन्यू नहीं कर सके। वजह यह थी कि कुछ विजिट्स पर जाना पड़ा, इसके साथ साथ जो है ऑफिस का टूर था, उस वजह से 2-3 दिन के लिए मुझे स्किप करना पड़ा। लेकिन आज बफजले खुदा हम रोजों के बारे में ये तालीमी सेशन जो है इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं। इससे पहले कि आज की गुफ्तगू को शुरू करूं, मुख्तसर आपको पिछले 2 दिनों में जो हम लोगों ने सीखा उसके बारे में आगाह करता चलूं। पहले दिन हमने रोजों के बारे में कुछ बेसिक बातें और कुछ बेसिक सवाल जो अक्सर पूछे जाते हैं उन सवालों पर बात की। और फिर दूसरे दिन जो है हमने कुछ कॉमन चीजों को, कुछ ऐसी कॉमन बातें जो बुजुर्ग मूसा का 40 दिन का रोजा और खुदावंद यीशु मसीह का 40 दिन का रोजा, इन दोनों में जो कॉमन चीजें थी उन पर हम लोगों ने बात की, जिनमें मैंने आप लोगों को बताया था कि खुदा जो है उसने बुजुर्ग मूसा को बुलाया कोहे सीना पहाड़ पर, और फिर वहां पर कोहे सीना के पहाड़ पर बुजुर्ग मूसा खुदावंद की प्रेजेंस में 40 दिन तक रहे। और मैंने आप लोगों को सिखाया था कि बुजुर्ग मूसा अपनी मर्जी से नहीं बल्कि खुदा की मर्जी से 40 दिन और 40 रात भूखा रहा, बल्कि एक दफा नहीं 2 दफा 40 दिन का उसने रोजा रखा। फिर मैंने इसका कंपैरिजन या फिर इसका मुवाजना या फिर दूसरे लफ्जों में कह सकते हैं कि कॉमन बात जो है, मैंने खुदावंद यीशु मसीह के उस रोजे, उस फाके के साथ जो है इसको जोड़ा था कि खुदावंद यीशु मसीह भी बजाते खुद अपनी मर्जी से नहीं बल्कि पाक रूह तसलीस की तीसरी हस्ती, जी, उसकी मर्जी से वो बियाबान के अंदर गए, जंगल के अंदर गए, डेजर्ट के अंदर गए। तो बहुत सी ऐसी कॉमन बातें थी जो लास्ट एपिसोड के अंदर हम लोगों ने सीखी। मैंने लास्ट एपिसोड यानी कि सेकंड एपिसोड को इस पॉइंट पर खत्म किया था कि हम मजीद कुछ और कॉमन फैक्ट जो हैं, जो बुजुर्ग मूसा और खुदावंद यीशु मसीह के रोजे के ताल्लुक से थे, उनको मजीद सीखना जारी रखेंगे। और साथ ही साथ में मैंने कहा था कि मैं मजीद एक और कैरेक्टर को साथ में जोड़ूंगा, और उस कैरेक्टर का नाम है इलाइजा या फिर एलिया नबी। बड़ा खूबसूरत कैरेक्टर है, बड़ा ही कलरफुल कैरेक्टर है जो कि ये बाइबल के अंदर दर्ज है। और बुजुर्ग इलाइजा के बारे में, एलिया के बारे में बाइबल हमें बताती है। जब आप पहला सलातीन जो है वो पढ़ते हैं, पहला सलातीन उसके 17वें बाब को शुरू से पढ़ना शुरू करते हैं, तो पहली आयत से ही अचानक से एलिया नबी यहां पर नमूदार होते हैं, यानी कि यहां पर एंट्री मारते हैं। और फिर यहां से कहानी शुरू होती है एलिया नबी की। अब इससे पहले कि मैं एलिया नबी पर बात करूं और एलिया नबी का वो 40 दिन का सफर जो रोजे की हालत में गुजरा उस पर बात करूं, मैं चाहूंगा पहले तो जो लास्ट मैंने कुछ बातें अभी तक रख छोड़ी थी यीशु मसीह और बुजुर्ग मूसा के रोजे के ताल्लुक से, उनको करूंगा। फिर
बुजुर्ग एलिया के बारे में पहले मुख्तसर आप लोगों को बताऊंगा कि ये कौन थे, कहां से आए और फिर किस तरह से ये जो है वो बाइबल के अंदर इन्होंने एंट्री मारी और फिर किस तरह से आगे चल के इनको रोजा रखना पड़ा और रोजा रखने के बाद इन्होंने क्या किया। फिर हम बुजुर्ग एलिया की तरफ आएंगे। तो मैंने लास्ट एपिसोड में कहा था कि बुजुर्ग मूसा और खुदावंद यीशु मसीह जब इन्होंने 40 दिन का रोजा रखा तो रखने के बाद इनका एक और बड़ा कॉमन फैक्ट, बड़ी कॉमन एक बात जो मुझे और आपको बाइबल के अंदर नजर आती है वो ये थी कि जैसे ही इनका रोजे का टाइम पीरियड मुकम्मल हुआ और खुदावंद खुदा की मर्जी के मुताबिक ये अपने लोगों में वापस आए तो इन्होंने एक काम जो है वो बिल्कुल कॉमन शुरू किया। और जो मैं चाहता हूं कि आज शाम आप लोग भी इस बात को समझें कि यीशु मसीह का 40 दिन के लिए विल्डरनेस यानी कि बियाबान के अंदर, जंगल के अंदर जाने का मेन मकसद जो है उसको समझकर हम लोग भी रोजे की हालत में ठहरे ताकि जैसा यीशु मसीह ने किया वैसा हम भी करें। तो आप जरा नोट कीजिएगा, जब आप मत्ती की अंजील उसके चौथे बाब की 17वीं आयत को पढ़ते हैं, बुक ऑफ मैथ्यू चैप्टर 4 वर्स 17 को पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है उस वक्त से, किस वक्त से, जब खुदावंद यीशु मसीह 40 दिन का रोजा रखने के बाद यानी कि फाका कशी करने के बाद जो है अबलीस से आजमाए जाने के बाद जो है जब वक्त आया तो उस वक्त से यीशु ने मुनादी करना और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। क्या कहना शुरू किया? उसने कहना शुरू किया कि तौबा करो, जी मुनादी करना, और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। ये कब हुआ? जब पहले बपतिस्मा, उसके बाद रोजा 40 दिन का और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी खिदमत का आगाज किया। सेम एज इट इज बुजुर्ग मूसा के बारे में भी बात करूं तो जब खुदा ने उसे हुक्म दे दिए, लोहे लेकर वो नीचे उतरा दूसरी बार, तो उसके बाद अब बनी इस्राएल को लीड करना था, लीडर था, और फिर मजीद जो है विल्डरनेस बियाबान में उनकी तरबियत करते करते उनको मुल्के कैनान तक लेके जाना था। तो ये एक कॉमन चीज आपको नजर आएगी कि यहां पर जो है यीशु मसीह भी अपने लोगों की यानी कि तरबियत करते हुए और फिर उनको तौबा की मुनादी करते हुए नजर आएंगे। और यही चीज जो है बुजुर्ग मूसा भी बियाबान के अंदर करते हुए नजर आएंगे कि वो लोगों के अंदर से उन चीजों को निकलने की या फिर निकालने की तालीम देते रहे जो खुदावंद खुदा को पसंद नहीं थी। बात यहीं पे खत्म नहीं होती कि यीशु मसीह ने रोजा रखा और रोजा रखने के बाद मुनादी करना शुरू की, बल्कि मेन और मेजर बात जो सीखने वाली है वो ये है कि ना सिर्फ यीशु मसीह ने बजाते खुद तौबा की, आसमान की बादशाही की तालीम दी, मुनादी की, बल्कि हमें भी जो आज रोजे रखते हैं, जो आज यीशु के पीछे चलते हैं, हमें भी तालीम दी कि हम भी खुदावंद यीशु मसीह की तरह तौबा की मुनादी करें और लोगों को यीशु मसीह के पास लाएं, खुदावंद की प्रेजेंस में लाएं। ये कहां लिखा है? बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। मैंने कहा ये बड़ा अहम पॉइंट है, जरा तवज्जो दें, क्योंकि यही बात बुजुर्ग यसाया नबी को भी खुदावंद ने सिखाई थी कि जिस तरह का रोजा मैं चाहता हूं उस तरह का रोजा तुम नहीं रखते। आप लोगों को याद आ गया होगा यसाया नबी का सहीफा उसका 58 चैप्टर है, आप वहां पर जाकर पढ़ लीजिएगा। वो हकीकी रोजे का
جو کنسپٹ ہے ان لفظوں سے شروع ہوتا ہے کہ گلا پھاڑ اور دریغ نہ کر، یعنی کہ ایونجلزم کر، یعنی کہ توبہ کی منادی کر۔ اب یہاں پر یسوع مسیح نے روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کے بعد توبہ کی منادی کرنا شروع کر دی۔ اور میں پھر کہوں گا، یسایہ نبی پر جب یہ بات ظاہر ہوئی اور خداوند نے اسے سکھایا اور ہماری تربیت کے لیے جب یہ باتیں لکھ دی گئی، تو وہاں پر بھی توبہ کی منادی کرنے کے لیے ہی کہا گیا۔ اور جب بزرگ موسیٰ نے روزہ رکھا اور نیچے اترا، بنی اسرائیل قوم کے پاس پہنچا، تو اس نے بھی توبہ کی منادی، لوگوں کو راہ راست پر لانے کی تعلیم دینا شروع کر دی۔ بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی۔ اگر میں بزرگ پالوس کی بات کروں، جو کہ یسوع مسیح کے بعد نئے عہد نامہ کا ہیرو مانا جاتا ہے، اگر میں پالوس رسول کی بھی بات کروں، تو جب وہ 3 دن کے فاقے میں اور روزے میں، فاسٹنگ کی حالت میں، دعا روزے میں ٹھہرے ہوئے تھے، تو پھر ان کے بارے میں بھی بائبل بتاتی ہے کہ وہ بھی دعا روزے میں ٹھہرے ہوئے تھے، اور جب ان کی آنکھوں سے چھلکے گرے، وہ روحانی جسمانی طور پر خداوند یسوع مسیح کو جان گئے، تو انہوں نے بھی منادی کرنا شروع کی۔ جی، میں نے کہا توجہ سے سنیں، روزے کی اہمیت کو، افادیت کو سمجھیں کہ آپ کا روزہ رکھنے کا ایک خاص مقصد ہے۔ مقصد سے مجھے یاد آیا، میری بہن سائقہ کلیم نے سوال پوچھا تھا کہ ہم کیسے جانیں کہ پاک روح کی مرضی سے ہم لوگ روزہ رکھیں، یا پھر جو روزے ہم رکھ رہے ہیں کیا یہ پاک روح کی مرضی سے رکھا جا رہا ہے۔ میں پہلے سیکنڈ ایپیسوڈ میں اس سوال کو کلیئر نہیں کر سکا تھا، آج اس بات کو میں آپ لوگوں کو سکھا کے اب مزید آگے بڑھوں گا۔ بزرگ موسیٰ جب انہوں نے روزہ رکھنا تھا، میں پھر کہوں گا انہوں نے روزہ رکھنا تھا، ایسا لوگ سمجھتے ہیں، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ انہوں نے روزہ رکھنا نہیں تھا، بلکہ خدا نے روزہ رکھوایا، یعنی کہ 40 دن اپنی حضوری کے اندر اسے ٹھہرایا۔ اب جب 40 دن کے لیے اسے اپنی حضوری میں ٹھہرایا، تو ذرا غور کیجئے اس پوائنٹ پر کہ جب خداوند اپنی مرضی سے روزہ رکھواتا ہے، یا پھر آپ کو فاقہ کشی اپنی پریزنس میں اکٹھا کرتا ہے، جمع کرتا ہے، آپ کو وقت گزارنے کے لیے کہتا ہے، تو اس کے پیچھے خداوند کا ایک ویژن، خداوند کا ایک پرپس، اس کی رویا، اس کا مقصد ہوتا ہے۔ جس روزے کے پیچھے خداوند کی خدمت کرنے کا، لوگوں تک خداوند کے کلام کو لے کے جانے کا، روحیں بچانے کا پرپس، ویژن اور مقصد ہوتا ہے، ایسے روزے پاک روح کی مرضی سے رکھے جاتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے شاید ابھی بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے نہ سمجھے ہوں، میں مزید اس کو اور آسان کرنا چاہوں گا۔ پھر کہتا ہوں، بزرگ موسیٰ اپنی مرضی سے نہیں، خدا کی مرضی سے، یسوع مسیح اپنی مرضی سے نہیں، پاک روح کی مرضی سے۔ اور یہاں پر میں پالوس کی بات کرنے والا ہوں، پالوس رسول بھی اپنی مرضی سے نہیں، بلکہ جیسے ہی اس کا انکاؤنٹر، جیسے ہی اس کا آمنا سامنا دمشق کی راہ میں یسوع مسیح کے ساتھ ہوا، تو اس کے بعد وہ نابینا ہو گیا، اس کا دیکھنا بند ہو گیا، اور پھر وہ ایک گھر کے اندر سٹے کیے ہوا تھا، اور پھر وہاں پر وہ دیکھ نہیں سکتا، وہاں پر جو ہے وہ کچھ کھا بھی نہیں رہا، بلکہ مسلسل 3 دن وہ دعا اور روزے کی حالت کے اندر ہے۔ اور جب وہ دعا اور روزے کی حالت کے اندر ہے، تو پھر بائبل کے اندر لکھا ہے، رسولوں کے اعمال 9ویں باب کی 17ویں آیت سے لے کے 20ویں آیت تک جب ہم پڑھتے ہیں، تو وہاں پر لکھا ہے، پس حننیہ جا کر اس گھر میں داخل ہوا۔ جی، کون جا کر؟ حننیہ وہ شخص تھا جسے خداوند نے، یسوع نے جس سے بات کی، یہ یسوع کا شاگرد تھا، اور اسے بھی رویا میں، خواب میں، دعا کے ذریعہ سے بتایا کہ تجھے ایک گھر کے اندر جانا ہے، وہاں پر شاؤل نامی ایک شخص جو ہے وہ ٹھہرا ہوا ہے، تجھے جانا ہے، اس کے
ऊपर हाथ रखना है और वो बीना हो जाएगा, और फिर जो है वो मेरा काम करने के लिए चुना गया है। ये किसने बताया? खुदावन ने बताया हननिया को। और लिखा है हननिया जाकर उस घर में दाखिल हुआ और अपने हाथ उस पर रख कर कहा, ए भाई साउल, खुदावंद यानी यीशु जो तुझ पर उस राह में जिससे तू आया जाहिर हुआ था, उसने मुझे भेजा है कि तू बिनाई पाए। बाइबल में लिखा है उसने बिनाई पाई और रुहुल कुद्स से भर गया, क्योंकि ऐसा ही हननिया को कहकर भेजा गया। सो बहनाई पाए और रुहुल कुद्स से भर जाए। और लिखा है और फौरन उसकी आंखों से छिलके से गिरे और वो बीना हो गया, यानी कि देखना शुरू कर दिया, और उठकर बपतिस्मा लिया। हालेलुया। जब आप स्पिरिचुअली तौर पर खुदा को जान जाते हैं, यीशु को जान जाते हैं, सच्चाई से वाकिफ होते हैं, तो फिर सच्चाई आपको आजाद करती है और फिर आप पौलुस की तरह बपतिस्मा लेते हैं। लिखा है उसने बपतिस्मा लिया और फिर कुछ खाकर ताकत पाई, और वो कई दिन उन शागिर्दों के साथ रहा। किनके साथ रहा? जो यीशु के साथ रहे थे, जिनको पता था कि कैसे खिदमत करनी है। फिर लिखा है जो दिमश्क में थे और फौरन इबादत खानों में यीशु की मुनादी करने लगा कि वो खुदा का बेटा है। हालेलुया। ये जो आखिरी पॉइंट है, आखिरी अल्फाज हैं, इन तक मैं आप लोगों को लेके आना चाह रहा था कि जब उसने बिनाई पाई, जब रुहुल कुद्स से भर गया, जब बपतिस्मा ले लिया, तो बपतिस्मा लेने के बाद लिखा है उसने यीशु की मुनादी करना शुरू की और कहना शुरू किया कि यीशु ही खुदा का बेटा है। हालेलुया। 3 दिन का रोजा, रोजे के बाद बपतिस्मा, बपतिस्मे के बाद फिर उसने तालीम पाई, तालीम पाने के बाद उसने क्या किया? उसने तौबा की, मुनादी करना, उसने यीशु मसीह के बारे में गवाही देना शुरू कर दी। और यही चीज आज शाम हम लोग सीख रहे हैं। बुजुर्ग मूसा ने भी उसके बाद तालीम देना, लोगों को यीशु की तरफ, खुदा की तरफ लाना शुरू किया। यीशु ने भी तौबा की मुनादी करना शुरू की रोजे के बाद, और यहां पर पौलुस रसूल भी रोजे के बाद इसने भी मुनादी करना शुरू की। अब ये एक कॉमन बात है, जो पाकरू की मर्जी के मुताबिक जब रोजा रखा जाता है तो फिर उसके बाद हम मुनादी करते हैं, उसके बाद हम निकलते हैं, उसके बाद हम जाते हैं, उसके बाद हम लोगों को यीशु की तरफ लाते हैं और जांफशानी करते हैं और आग में झपट कर उनको दुनियादारी में से निकाल कर खुदावंद के पास ले आते हैं। हालेलुया। कहां से निकाल कर बाहर ले आते हैं? दुनियादारी में से निकाल कर बाहर ले आते हैं। दुनियादारी से मुराद ये नहीं कि आप शायद आसमान में रहते हैं और वो दुनिया के अंदर रहते हैं। नहीं नहीं नहीं, रहते हम सब इसी दुनिया के अंदर हैं, लेकिन वो दुनियादारों की तरह जिंदगी बसर करते हैं, यानी कि खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर नहीं करते। ऐसे लोगों को हम पकड़ते हैं और यीशु की तालीम के मुताबिक जिंदगी बसर करना सिखाते हैं। और यही वजह थी कि न सिर्फ यीशु मसीह ने खुद तौबा की मुनादी करना शुरू की, लोगों को सच्चाई से वाकिफ करवाना शुरू किया, बल्कि एक जगह पर जब आप मत्ती की अंजील उसके 9वें चैप्टर को पढ़ते हैं तो वहां पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो हैं वो शहर शहर, गांव गांव फिर रहे थे, इबादत खानों में तालीम दे रहे थे, और लिखा है बादशाही की खुशखबरी की मुनादी कर रहे थे और तरह तरह की बीमारियों और कमजोरियों को दूर कर रहे थे। वहां पर उसकी नजर पड़ी जब लोगों पर, तो लोगों के बारे में यीशु मसीह कहते हैं मत्ती 9:36 पे कि जब उसने भीड़ को देखा तो उसको लोगों पर तरस आया, क्योंकि वो उन भेड़ों की मानित थे जिनका चरवाहा ना हो, खस्ता हाल और परागंदा थे। यानी कि उसे भेड़ों पर, यानी कि लोगों पर तरस आया। जब तरस आया तो शागिर्दों से कहने लगा, कौन? यीशु मसीह कहने लगे कि शागिर्दों से कहा कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर थोड़े हैं, बस फसल के मालिक की मिन्नत करो कि वो अपनी फसल काटने के लिए मजदूर भेज दे। मजदूर क्यों भेज दे? क्योंकि यीशु मसीह तो तौबा की मुनादी कर ही रहे थे, लेकिन वो अकेले मुनादी करते तो शायद
اب تک پوری دنیا تک جو ہے وہ سچائی یعنی کہ صحیح تعلیم جو ہے وہ نہ پہنچتی، لیکن اس نے کہا کہ منت کرو باپ سے کہ خدا باپ جو ہے وہ اور مزدور بھیجے، میں آیا ہوں، میں کام کر رہا ہوں، میرا باپ کام کر رہا ہے، سو اس کے بعد جو آئیں گے وہ بھی کام کریں، یعنی کہ میں اور آپ بھی مزدوروں کی طرح کام کریں اور آسمان کی بادشاہی کی تعلیم دیں۔ اسی لیے تو میں نے کہا کہ یسوع مسیح نے جب روزہ رکھا 40 دن کا تو اس کے بعد اس نے منادی کرنا شروع کی۔ اب میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا میری بہن میرے بھائی، اگر آپ روزے رکھتے ہیں تو کیا آپ صرف اسی طرح کے روزے رکھتے ہیں جس طرح کے روزے عام دنیاوی لوگ رکھتے ہیں لینے دینے والے، یا پھر آپ پاک روح کی مرضی کے مطابق خدمت کا کام کرنے کے لیے، روحانی طور پر مضبوط ہونے کے لیے، اپنے اندر سے کمیوں کوتاہیوں کو دور کرنے کے لیے، پیوریفائی ہونے کے لیے، کمپلیٹ ہونے کے لیے، صابر ہونے کے لیے، محبت سے بھر جانے کے لیے روزے رکھتے ہیں؟ آپ کا پرپس کیا ہے؟ آپ کا مقصد کیا ہے؟ اگر تو آپ کا مقصد یہ ہے کہ میں خدا کا خادم خادمہ بنوں، میں ایک اچھا ورشپر یعنی کہ خداوند کا کلام پرچار جو ہے وہ کرنے والا بنوں، تو پھر تو آپ خداوند یسوع مسیح کے پیٹرن کو صحیح طریقے سے فالو کر رہے ہیں، کیونکہ یسوع مسیح اس لیے بیابان میں گئے تاکہ اس کے بعد ایک کٹھن پروسیس یا پھر ایک بڑی ٹف منسٹری جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی تھی، جہاں پر اسے دوسروں کا مقابلہ، دوسروں کا سامنا کرنا پڑنا تھا، اور پھر ابلیس کو شکست دینی تھی، قبر اور موت پر فتح پانی تھی، صلیب اٹھانی تھی، خودی کا انکار کرنا تھا، لاٹ آف تھنگز، بہت زیادہ چیزیں تھی جو یسوع مسیح کو کرنی تھی۔ لیکن اس سے پہلے اس نے ہمیں سکھایا کہ اگر آپ بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے وہ بہت کچھ کرنے کے لیے روزے میں ٹھہریں اور ابلیس کو شکست دیں، اپنے اندر سے ان چیزوں کو، ان کمیوں کو نکالیں جو خداوند پاک روح کو پسند نہیں ہے۔ اور یہی چیز یسوع مسیح نے کی، اور پھر وہ کہتا ہے کہ مزدور تھوڑے ہیں اور آئیں، لیکن ان مزدوروں کو آج میں سکھا رہا ہوں جن میں بھی مزدور ہوں، میں بھی خادم ہوں، میں خود کو بھی، باقی سب کو بھی سکھا رہا ہوں کہ ہمیں دعا روزے میں ٹھہرنا ہے۔ کس لیے؟ اپنی اسپرچول لائف کو مضبوط کرنے کے لیے، کس لیے؟ ابلیس کا مقابلہ کرنے کے لیے، کس لیے؟ خدمت کرنے کے لیے، کس لیے؟ روحوں کو بچانے کے لیے، کس لیے؟ جگہ بجگہ جب جائیں گے بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، ان چیلنجز کو فتح کرنے کے لیے، ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے، ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے مجھے اور آپ کو دعا روزے میں ٹھہرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم فتح پائیں۔ ہاللیلویہ! باتیں آ رہی ہیں سمجھ میں؟ ہم فتح پائیں۔ دیکھیں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کی لائف میں کچھ ایسا نہیں چل رہا ہوگا کہ آپ اس کے لیے روزے نہ رکھیں یا پھر آپ کو نہیں رکھنے چاہیے، میں ایسا کچھ نہیں کہہ رہا۔ ہاں، ہمیں اپنی فزیکلی نیڈز کے لیے بھی روزے رکھنے پڑتے ہیں، اور آپ رکھ بھی سکتے ہیں، یعنی کہ آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ اب اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یسوع مسیح نے جو ہے وہ صرف روحانی جنگ لڑنے کے لیے روزے رکھے تو آپ کو صرف وہ رکھنے ہیں، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہمیں بائبل کے اندر اور روزے بھی ملتے ہیں، جہاں پر اگر ہم ملکہ استر کی بات کریں تو اس نے اپنی قوم کے لیے روزہ رکھا، یعنی کہ کچھ پرپس کے لیے بھی روزے رکھے جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن میں اگر یسوع کی بات کروں اور پھر اور اولڈ ٹیسٹامنٹ یعنی کہ عکس کی بات کروں تو بزرگ موسیٰ، بزرگ ایلیا، یسوع مسیح، ان کے روزے جو ہیں وہ خدا کی مرضی کے مطابق تھے، اور خدا کی مرضی کے مطابق جو روزے رکھے گئے وہ منسٹری کے لیے تھے، خدمت کے لیے تھے۔ جو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ موسٹ امپورٹنٹ جو ہے، سب سے اولین ترجیح جو ہے آپ کے روزے کی، وہ خدمت کے کاموں کے لیے ہونی چاہیے۔ میں پھر کہوں گا، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کی زندگی کے اندر کچھ ہلچل نہیں ہوگی یا پھر آپ کو چیزوں کی ضرورت نہیں ہوگی، ہاں ہوگی، لیکن آپ کو یاد ہوگا متی کی انجیل 6 چیپٹر میں یسوع مسیح نے کہا تھا، پہلے ڈھونڈو بادشاہی، راست بازی کی تلاش کرو، باقی چیزیں مل جائیں گی، انعام میں مل جائیں گی۔ یعنی کہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے ہماری ضرورتوں کے بارے میں جانتا ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ پہلے ہم اس کا کام کرنے کے لیے آگے بڑھیں۔ جب ہم اس کی
طرف بڑھیں گے, اس کا کام کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں گے, تو پھر وہ بھی ہمارے کام کرے گا. اور میں اکثر ایک بات سکھا چکا ہوں کہ موسٹلی ایسے سکرپچرز, ایسی آیات, ایسے ریفرنس آپ کو ملیں گے جہاں پر ایک شرط جو ہے ہمیشہ ساتھ میں رکھی گئی ہے, جیسے کہ جب تو میری عبادت کرے گا تب میں تیری روٹی اور پانی میں برکت دوں گا, جب تو یہ کرے گا تب میں وہ کروں گا, جب تو روزہ رکھے گا تب میں یہ کروں گا, جب تو دعا کرے گا تب میں یہ کروں گا, جب تو خیرات کرے گا تب میں یہ کروں گا. اور پھر وہ کیسے کرنی ہے یہ ساری چیزیں, ان کے پیٹرن, ان کے طریقہ کار بھی آپ کو بائبل کے اندر نظر آئیں گے. تو یہاں پر بھی جب ہم خدا کی طرف بڑھیں گے تو پھر وہ ہماری طرف بڑھے گا. ہم اکثر ایک حوالہ کوٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنے طلبگاروں کو نیند ہی میں دے دیتا ہے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نیند ہی میں لینا چاہتے ہیں لیکن طلبگار نہیں ہونا چاہتے, کیونکہ جو طلبگار طالب ہوتا ہے وہ صرف طلب کرتا ہے, اور طلب کا مطلب ہے کسی چیز کے لیے مر مٹنا, کسی چیز کے لیے مر مٹنا. آپ کو کوئی چیز چاہیے ہو, مثال کے طور پر آپ کو گاڑی چاہیے ہو, اور گاڑی کے لیے آپ انتھک محنت کریں. یہ جو انتھک محنت کر رہے ہیں گاڑی لینے کے لیے, یہ بیسیکلی آپ کی ایک طلب ہے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے. سیم ایز اٹ از, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آسمان کی بادشاہی, راست بازی کی تلاش کریں اور اس کے لیے آپ انتھک جاں فشانی محنت کریں, اپنی طلب ظاہر کریں, تو پھر آپ دنیا داری, باقی سارے کام, اپنی مشکلیں تک بھول جائیں گے. آپ صرف اور صرف خداوند کے کام اور اس کے کلام کو پہلی ترجیح دیں گے. آپ جانیں گے کہ جب میں یہ سب کچھ کروں گا تو میرا خداوند باقی ساری چیزوں کو کمپلیٹ کرے گا, مہیا کرے گا. باتیں آ رہی ہیں سمجھ میں؟ تو جب ہم اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں گے تو پھر وہ بھی ہمارے کام کرنے کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہے. جب ہم اس کی کھیتی سینچیں گے وہ ہماری کھیتی سینچے گا. ہم اس کی کلیسیا کو پانی دیں گے, وہ ہمیں پانی, خوراک, ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے وہ پرووائڈ کرے گا, مہیا کرے گا, بیکاز ہی از یہوہ یری, وہ یہوہ یری ہے, مہیا کرنے والا ہے, وہ سب کچھ مہیا کرے گا. لیکن اس سے پہلے ہمیں اس کا کام کرنا ہے. سو امید کرتا ہوں آپ لوگ سمجھ رہے ہیں میں جو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ یہ وہ پوائنٹ ہیں جو اکثر آپ لوگ مس کر جاتے ہیں یا سکپ کر جاتے ہیں, دھیان نہیں دیتے کہ یسوع مسیح نے روزے میں سے باہر آنے کے بعد, یعنی کہ 40 دن کے فاقے کے بعد کیا کیا, بزرگ موسیٰ نے اس کے بعد کیا کیا, ایلیا نے بعد میں کیا کیا, بعد میں جو چیزیں کی گئی ان پر آپ لوگ توجہ نہیں دیتے. اسی لیے آپ لوگ روزے رکھتے ہیں, اور روزے رکھنے کے بعد جو کرنا ہوتا ہے وہ آپ لوگ نہیں کرتے. آپ سمجھتے ہیں صرف روزہ رکھنا ہی ضروری ہے, لیکن اس کے بعد جو کرنا تھا وہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہوتا ہے. اس لیے صرف بھوکے رہتے زور نہیں دینا, بلکہ بھوکا رہ کر خداوند کی پریزنس میں ٹھہر کر, اس سے باتیں کر کے, اس سے پوچھ کے کہ مجھے کیا کرنا ہے, اس کے بعد وہ کرنا شروع کیجئے گا. جب شروع کریں گے وہ ہے بیسیکلی آپ کے روزوں کا جو آپ کو آگے جا کے رزلٹ ملے گا, اور آپ لوگ جو ہیں وہ پراسپر ہوں گے, اسپیریچولی طور پر بھی پراسپر ہوں گے, اور فزیکلی طور پر بھی, فائنینشلی طور پر بھی, ہر لحاظ سے آپ لوگ پراسپر ہوں گے. گھر سے پرابلمز جائیں گی, بیماریاں جائیں گی, تنگ دستیاں جائیں گی, ہر کچھ جو ہے, جو چیزیں آپ چاہتے ہیں ہماری زندگی سے, گھرانے سے جائیں, وہ سب کچھ جائے گا. لیکن پہلے آپ اس کا کام کرتے رہنا جاری رکھیں, تاکہ پھر وہ آپ کو آزاد کرے, آپ کو بحال کرے, اور آپ جو ہے اس کی نظر میں گراں قدر شخصیت بن جائیں. یہیں پہ مجھے آج کی گفتگو کو بھی کلوز کرنا ہوگا. کل مزید چوتھے دن جو ہے ہم بزرگ ایلیا پر بات کریں گے, کیونکہ اگر ابھی میں ایلیا نبی کا قصہ شروع کروں گا تو پھر ٹائم زیادہ ہو جائے گا. اس لیے میں چاہوں گا اب یہیں سے ہم کل سیکھنا شروع کریں گے. بزرگ ایلیا ایک خوبصورت کریکٹر جو بائبل کے اندر ہے, اور اس سے ہم بہت کچھ سیکھ سکیں گے. اس کے 40 دن کے فاقے, 40 دن کے سفر, 40 دن کے اس روزے سے ہم بہت کچھ سیکھیں گے. اس کے لیے کل تک کا انتظار کریں. تب تک مجھے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. خداوند آج کی اس گفتگو کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس آل آف یو. جے مسیح کی.